अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शहरियार है और आज जो है हम डिस्कस करेंगे सेक्शन 17 एंड 18 ऑफ द रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908। तो ये जो है सेक्शन है बहुत इम्पोर्टेंट है और आज ये दो सेक्शन जो है हम डिस्कस करेंगे। तो इस सेक्शन में ये बताया गया है कि जो ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी में जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं जो बताए गए हैं वो हम रजिस्टर करवा सकते हैं। अच्छा, और इसमें ये बताया गया है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है वो कंपलसरी है। तो आज हम वो कंपलसरी डॉक्यूमेंट्स भी पढ़ेंगे इसमें, ठीक है। तो इसका जो क्लॉज ए है उसमें कह रहा है कि गिफ्ट जो होता है मूवेबल प्रॉपर्टी का जो हम करते हैं या कोई हमें करता है गिफ्ट, तो वो गिफ्ट जो है उसका जो इंस्ट्रूमेंट है वो रजिस्टर करवा सकते हैं, ठीक है। करवाना लाजमी है या फिर करवा सकते हैं वो हम। और इसमें ये कह रहा है कि अच्छा, इसमें ये है कि मुस्लिम्स के लिए ये जो है वो नहीं है सेक्शन, ठीक है। ये जो क्लॉज है गिफ्ट का वो नहीं है क्योंकि मुस्लिम्स के पास अपना एक पर्सनल लॉ है, मुस्लिम पर्सनल लॉ। उसमें कहीं भी जिक्र नहीं है कि आप जो है, या ये नहीं बताया गया कि आपको ये रजिस्टर करवाना लाजमी है, ठीक है। ये लेकिन ये नॉन मुस्लिम्स के लिए है, तो नॉन मुस्लिम्स ये इसको जो है इसमें करवा सकते हैं और वो उनको करवाना चाहिए। क्योंकि अगर ये नहीं करवाएंगे और बाद में कोर्ट इनसे मतलब पूछेगी कि आप जब रजिस्टर करवाना लाजमी है तो आपने क्यों नहीं करवाए, ठीक है। और इसका क्लास बी है, वो उसमें लिखा हुआ है कि नॉन टेस्टामेंटरी डॉक्यूमेंट्स, वो डॉक्यूमेंट्स जो कि अदर देन विल हो, यानी विल के अलावा जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो हम रजिस्टर करवा सकते हैं जो कि हमारा प्रेजेंट में या फ्यूचर में जो हमारा राइट क्रिएट करते हो, डिक्लेयर करते हो, ठीक है। फॉर सपोज़ मैं आपको एक मिसाल देता हूँ क्योंकि अच्छा, विल की मैंने बात इसलिए की क्योंकि ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी में कहीं भी नहीं है जिक्र इसका, विल का नहीं लिखा हुआ, ठीक है। तो इसलिए ये सप्लीमेंट्री लॉ है उसका ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी का, तो इसमें कहीं भी नहीं लिखा हुआ ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी में। तो विल के अलावा जो भी डॉक्यूमेंट्स होंगे वो हम रजिस्टर करवाएंगे। तो इसमें मैं एक एग्जांपल दूंगा आपको कि फॉर सपोज़ बी को जो है सेल करता है एक बंगलो, और कितने में 50 लाख में। तो बी का जो राइट है उसने अगर सेल कर दिया तो बी का जो राइट है वो उस बंगलो का है और मतलब बंगलो पे होगा, और ए का जो राइट है वो जो 50 लाख थे तो वो उसका राइट होगा उस पर, ठीक है। मतलब ऐसे डॉक्यूमेंट्स, ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स जो कि आपका प्रेजेंट में या फ्यूचर में आपका राइट क्रिएट करते हो वो हम इसमें रजिस्टर करवा सकते हैं। उसके बाद है इसका जो सी है, क्लॉज सी में कह रहा है नॉन टेस्टामेंटरी इंस्ट्रूमेंट्स। कौन से इंस्ट्रूमेंट्स? वो जो कि एक्नॉलेजमेंट ऑफ रिसिप्ट हो, ठीक है। एक्नॉलेजमेंट ऑफ रिसिप्ट कैसे? मतलब फॉर सपोज़ मैं आपको एक मिसाल देकर समझाता हूँ कि एक्नॉलेजमेंट ऑफ रिसिप्ट यानी फॉर सपोज़ हम अगर हम जाते हैं ना उधर लाइफ इंश्योरेंस वालों के पास अपनी प्रॉपर्टी इंश्योर करवाने के लिए, ठीक है। तो वो जो है हमें जब वो हमारी प्रॉपर्टी इंश्योर कर देते हैं, जब वो हमारी पॉलिसी रख लेते हैं, तो उसके बाद जो है वो हमें एक रिसिप्ट देते हैं। वो रिसिप्ट जो होती है वो एक्नॉलेजमेंट ऑफ रिसिप्ट उसको कहते हैं, जो हमारा राइट क्रिएट करती हो फ्यूचर में। एक और मैं आपको एग्जांपल देता हूँ इस पर कि जैसे फॉर सपोज़ कोई बिल्डिंग बन रही है, कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, ठीक है। अगर वहाँ पे कोई जाता है और वहाँ पे बुकिंग करवाता है एक फ्लैट की या फिर जो है मतलब उस फ्लोर की, तो वो जब बुकिंग कर लेते हैं तो वो आपको एक रिसिप्ट देते हैं। वो रिसिप्ट आपका राइट क्रिएट करती है। वो रिसिप्ट नहीं जो कि हम किसी परचून की दुकान पे जाते हैं और वो हमें देता है, ठीक है, वो नहीं है। वो रिसिप्ट यहाँ पे नहीं है क्योंकि वो रिसिप्ट जो है हमारा कोई राइट क्रिएट नहीं करती, वो जस्ट एक प्रूफ होता है हमारे पास। तो वो रिसिप्ट जो कि हमारा राइट क्रिएट करती हो, ठीक है, उसको हम एक्नॉलेजमेंट ऑफ रिसिप्ट कहते हैं और वो भी हम जो है रजिस्टर करवा सकते हैं। उसके बाद है इसमें कि लीज़ जो है, लीज़ ईयर टू ईयर जो हम करते हैं, सालाना जो लीज़ करते हैं वो भी रजिस्टर करवाना लाजमी है, ठीक है। उसके बाद है इसमें कि जो डिक्री होती है, डिक्री अगर फॉर सपोज़ अगर मैं किसी को ट्रांसफ़र करता हूँ
ٹھیک ہے. وہ ڈگری جو میرے نام پہ آئی ہے ڈگری, اور وہ میں ڈگری جو ہے کسی اور کو ٹرانسفر کرتا ہوں, ٹھیک ہے. تو جب میں ٹرانسفر کروں گا تو اس ٹرانسفر پہ جو ہم دونوں کے بیچ میں جو ایگریمنٹ ہوگا وہ ایگریمنٹ جو ہے رجسٹر کروا سکتے ہیں, نہ کہ ڈگری رجسٹر نہیں ہوتی, کیونکہ وہ جو ہے آفیشیل بندے کی طرف سے جو ہے مطلب ڈکلیئر کی ہوتی ہے. تو ڈکلیئرٹی جو ہے وہ انسٹرومنٹ جو ہوتا ہے وہ ہم رجسٹر کروا سکتے ہیں. اس کے بعد ہے اس میں کہ اس کا جو پروویزو ہے ایک, ٹھیک ہے, ایک شرط رکھی گئی ہے یہاں پہ کہ اگر پروونشل گورنمنٹ اناؤنس کرتی ہے اس کی آفیشیل گزٹ میں کہ یہ جو رجسٹریشن ایکٹ ہے یہ فلاں ڈسٹرکٹ میں جو ہے اب اپلیکیبل نہیں ہوگا, وہاں نہیں چلے گا, وہاں پہ لیز آپ کروانا لازمی نہیں ہے, تو اس ڈسٹرکٹ میں آپ لیز نہیں کروا سکتے, مطلب کمپلسری نہیں ہے وہاں پہ. اچھا, اس کے بعد جو ہے سیکشن 18 جو تھا, ٹھیک ہے, سیکشن 18 میں یہ کہتا ہے کہ جو کمپلسری ڈاکیومنٹس ہیں جو کہ سیکشن 17 میں بتائے گئے ہیں, ان کے علاوہ جو بھی ڈاکیومنٹس ہیں وہ جو ہے ہم رجسٹر کروا سکتے ہیں اس میں, آپشنل جو ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا, یہ جو سیکشن 17 میں نے آپ کو بتایا وہ تو کمپلسری تھے, وہ ہم کروا سکتے تھے, ٹھیک ہے, وہ ہم جو ہے وہ لازمی تھے کروانے. اس کے بعد جو ہے کون سی ڈاکیومنٹس ہیں جو کہ ہم رجسٹر نہیں کروا سکتے, ان میں پہلے آتا ہے کمپوزیشن ڈیڈ, ٹھیک ہے. فار سپوز اگر دو پارٹیز میں اگر کمپرومائز ہو جاتا ہے تو وہ جو کمپرومائزل جو ایگریمنٹ ہوتا ہے وہ رجسٹر کروانا لازمی نہیں ہے. اور آربیٹریشن کے ذریعے اگر ہسبینڈ اور وائف کے بیچ میں اگر کمپرومائز ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, کہ بچے کس کے پاس رہیں گے اگر ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے, تو وہ جو ایگریمنٹ ہوگا یا ایفیڈیوٹ ہوگا وہ رجسٹر کروانا لازمی نہیں ہے, وہ نہیں کروا سکتے. اس کے بعد ہے اس میں کہ کمپنی کے جو شیئرز ہوتے ہیں اور جس ایگریمنٹ سے یا جس ایفیڈیوٹ پہ آپ سے وہ سگنیچر کرواتے ہیں یا ایگریمنٹ سے, تو وہ ایگریمنٹ یا وہ جو ایفیڈیوٹ ہوتا ہے جو یہ شو کرتا ہے کہ آپ جو ہے شیئر ہولڈر ہو, تو وہ رجسٹر کروانا لازمی نہیں ہے, ٹھیک ہے. کیونکہ کمپنی والوں کے پاس ان کے پاس جو ہے رجسٹرار اپنا ہوتا ہے, تو یہ آلریڈی وہاں پہ رجسٹرڈ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے اس میں کہہ رہا ہے کہ کمپنی کے جو ڈبینچرز ہوتے ہیں وہ رجسٹر کروانا لازمی نہیں ہے, ٹھیک ہے, کہ جو ہے. اچھا, اس میں اور یہ کہہ رہا ہے کہ ڈبینچر جو ہے وہ ٹرانسفریبل ہے, ڈبینچر از اے ٹرانسفریبل, ٹھیک ہے, ڈبینچر جو ہے ٹرانسفریبل ہے. اور جس ڈاکیومنٹ کے ذریعے ڈبینچر اگر فار سپوز ہم ٹرانسفر کرتے ہیں تو وہ جو ٹرانسفر کا جو ایگریمنٹ ہوگا یا پھر وہ جو ایفیڈیوٹ ہوگا وہ رجسٹر کروانا لازمی نہیں ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے کوئی ڈاکیومنٹ جو کہ کوئی رائٹ کریٹ ہی نہیں کرتا ہو, جو کہ ڈکلیئر ہی نہیں کرتا ہو کوئی رائٹ, ٹھیک ہے, جیسے کہ بلینک پیپر ہو گیا جس کی کوئی اہمیت نہیں ہے, ویلیو نہیں ہے, تو وہ بھی ہم جو ہے رجسٹر نہیں کروا سکتے کیونکہ وہ کوئی رائٹ جو ہے کریٹ نہیں کرواتا. اس کے بعد ہے ڈگری جو ہے وہ بھی رجسٹر نہیں کروا سکتے کیونکہ ڈگری جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا, ڈگری جو ہے وہ آفیشیل بندہ جو ہے ڈکلیئر کرتا ہے, تو وہ رجسٹر کروانا لازمی نہیں ہوتی, تو وہ یہاں پہ رجسٹر نہیں ہوگی, ٹھیک ہے. ڈگری کا میں آپ کو ایک بتا دوں, ڈگری کی جو ڈیفینیشن ہے وہ یہ ہے کہ ڈگری از فارمل ایکسپریشنس آف اے کوڈ which creates rights which declare the rights between the parties, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے ایمویبل پراپرٹی جو کہ گورنمنٹ الاٹ کرتی ہے اپنے سرونٹ کو, وہ بھی جو ہے رجسٹر کروانا لازمی نہیں ہے کیونکہ وہ گورنمنٹ کی پراپرٹی ہے اور وہ پہلے سے ہی رجسٹر ہوتی ہے. اس کے بعد ہے کہ وہ پراپرٹی یعنی کہ فار سپوز جیسے مختار کار ہو گیا جو کہ پارٹیشن کرتا ہے, اب تو پارٹیشن وہی کرتا ہے مختار کار, تو جیسے اس کو SC2 کہتے ہیں, ٹھیک ہے, مختار کار کو, تو وہ جو پارٹیشن کرتا ہے پارٹیشن پہ وہ جو ایفیڈیوٹ بنائے گا یا پھر وہ جو ایگریمنٹ بنائے گا یا جو انسٹرومنٹ بنائے گا وہ بھی رجسٹر کروانا لازمی نہیں ہے کیونکہ وہ آفیشیل بندہ ہے, تو وہ رجسٹر کروانا لازمی نہیں ہے.
اس کے بعد ہے بینک جو ہمیں لون دیتی ہے. جب بینک سے ہم لون لیتے ہیں، جیسے کہ ایگریکلچر جو زرعی جو بینک ہو گئی جسے ہم قرضہ لیتے ہیں، تو جس پہ ہمیں جو ہے وہ مطلب ایگریمنٹ جو ہوتا ہے یا پھر ایفیڈیوٹ جو ہوتا ہے، اس پہ جو ہے وہ جو ہے رجسٹر نہیں کروا سکتے، مطلب وہ لازمی نہیں ہے رجسٹر کروانا. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے ایسا کوئی سرٹیفکیٹ جو کہ کوئی آفیشیل ادارہ آپ کو دیتا ہے یا آپ کو ڈکلیئر کرتا ہے، تو وہ بھی رجسٹر کروانا لازمی نہیں ہے، کیونکہ وہ آفیشیل ہوتے ہیں اور ان کے پاس پہلے سے ہی وہ رجسٹر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. آج کے لیے اتنا ہی تھا. اینڈ تھینک یو سو مچ فار سپورٹنگ می، اینڈ پلیز کیپ سپورٹنگ می لائک دس، اینڈ تھینک یو سو مچ.